वेलकम बैक। बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं, इंटरबैंक में डॉलर एक बार फिर मुल्की तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया। सिर्फ आज डॉलर 1 रुपये 71 पैसे महंगा होकर 175 रुपये 90 पैसे पर फरोख्त हो रहा है। 4 दिनों में रुपए के मुकाबले में डॉलर 5 रुपये 62 पैसे का इसमें इजाफा हुआ। 4 दिनों में रुपए के मुकाबले में डॉलर 5 रुपये 77 पैसे के इजाफा इसमें हो चुका है। 26 अक्टूबर को डॉलर इंटरबैंक मार्केट में 175 रुपये 26 पैसे तक गया था। इसाक डार ने स्टेट बैंक से पैसे लेकर मसनूई तरीके से रुपये को मुस्तहकम रखा। वज़ीर मुमलिकत अली मोहम्मद खान का कहना है कि हमने स्टेट बैंक से 1 रुपया नहीं लिया। 4 साल तक इसाक डार मसनूई तरीके से रुपये को मुस्तहकम रखते रहे। आखिरी साल निफ्ता इस्माइल ने आकर वही किया जो हमने किया। नून लीग की अपनी हुकूमत ने इसाक डार की पॉलिसियों को तब्दील किया। साहब ने स्टेट बैंक से जो है पैसे ले लेके आर्टिफिशियली रुपए को मेंटेन रखा। स्टेट बैंक से 1 रुपया हमने नहीं लिया। इसाक डार साहब ने 4 साल उसको आर्टिफिशियली मेंटेन किया और आखिरी साल मिफ्ता इस्माइल साहब ने आके उसको साथ वही किया जो हमने किया। नून लीग की अपनी हुकूमत में इसाक डार साहब की पॉलिसीज को आखिरी साल में रिवर्स किया गया। शायद खान ठीक है जी। जब इमरान खान साहब हुकूमत में आए तो वो नहीं कह सकते थे कि मैं पनामा वालों के और स्विस अकाउंट्स वालों के कर्जे लिए हुए नहीं दूंगा, क्योंकि वो रियासत के कर्जे थे, हमें देने पड़े। 14.9 ट्रिलियन जो हमने लिए हैं पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के करम फरमाओं के कारनामों की बदौलत कि 7.4 ट्रिलियन उस सूद पे हमने दिया जो कर्जे हमें मिले। वो डीवैल्यूएशन की वजह से आपका कर्जा बढ़ा। पी और पीडीएम बैकडोर राब्ते काम आ गए। पीपल्स पार्टी की पीडीएम में वापसी का इम्कान है। बिलावल भुट्टो ने मौलाना फजलुर रहमान से राब्ता किया है। दोनों रहनुमाओं में आज मुलाकात का वक्त भी तय पा गया है। दोनों रहनुमाओं के दरमियान आज सपहर मुलाकात होगी। मुलाकात में मुल्क की सियासी सूरत हाल, असेंबली में कानून साजी और हुकूमत के खिलाफ तहरीक पर बातचीत की जाएगी। क्या पीपल्स पार्टी पीटीएम में शामिल होने जा रही है? सूबाई वजीर सईद गनी कहते हैं कि हमारी कोई जिद नहीं, फैसले इत्तेफाक राय से हों तो हम शामिल हो जाएंगे, मगर किसी पार्टी के फैसलों के पीछे नहीं चलेंगे। से हम अलग होना नहीं चाहते थे। कोशिश की कि पीपल्स पार्टी पर दबाव डालकर उनको रिजाइन करवा दें। अगर हम रिजाइन कर देते हैं और हुकूमत नहीं जाती, उसके बाद अगला इकदाम क्या होगा? तो कोई इत्मीनान बख्श जवाब नहीं था। पीपल्स पार्टी ने तजवीज़ दी जो पहले फैसला हुआ है वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हम इस्तेमाल करेंगे और अगर वो नहीं होता तो उसके बाद आगे बढ़े, लेकिन वो बात नहीं मानी गई। पीपल्स पार्टी पीडीएम से अलग हो गई। लेकिन जो जमातें इस्तीफा देने की बात कर रही थी आज तक उन्होंने इस्तीफा नहीं दिया। जो जमातें लॉन्ग मार्च करने की बात कर रही थी उन्होंने आज तक लॉन्ग मार्च नहीं किया। कर वो वही रहे जो पीपल्स पार्टी कह रही थी, लेकिन ये अलग अलग हो गए। तो अगर आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की दिए गए मशवरों पर पीडीएम की जमातें मुत्तफिक हैं तो अच्छी बात है, पीपल्स पार्टी शायद उसमें आ जाएगी। हमारी कोई जिद नहीं है, लेकिन हम किसी और सियासी जमात के दुम छल्ले बन के भी नहीं चल सकते हैं। कोई फैसला अगर हम उसके पीछे चल पड़ें, तमाम जमातों की बराबर की हैसियत है और फैसले इत्तफाक राय से होने चाहिए, वो होंगे तुम तैयार हो जाए। वसी तरह मफाद में पार्टी सियासत से बालातर होकर मुश्तरका मफाद की तमाम इस्लाहात पर आगे बढ़ना चाहिए। अपोजिशन लीडर इस अमल को बामानी बनाने के लिए अपना किरदार अदा करें। स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ को ताउन के लिए खत लिख दिया है। स्पीकर ने लिखा कि इलेक्शन तरमीमी बिल 2021 समेत मुख्तलिफ बिल्स असम्बली से पास होने के बावजूद सेनेट से मंजूर नहीं हुए। मज़कूरा बिल पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में ज़ेर गौर आने हैं। इन बिल्स पर गौर और तरमीम के लिए हुकूमत और अपोजिशन के इत्तेफाक से कमेटी तश्कील दी गई थी, ताहम कमेटी की तरफ से मुशावरती अमल मुकम्मल नहीं हो सका। हमें वसी तर कौमी मफाद में इस फोरम को मुशावरती अमल दोबारा शुरू करने के लिए इस्तेमाल करना चाहिए। इलेक्शन कमीशन अराकीन की तकर्री का मामला पार्लिमानी कमेटी का आज होने वाला इजलास मनसूख। ज़राए के मुताबिक अपोजिशन के कमेटी में रद्दबदल पर एतराज़ात मनसूखी की वजह बने। गुज़िश्ता रोज़ पार्लिमानी कमेटी की तश्कील नौ करते हुए 4 नए अराकीन को शामिल किया गया था, जिसमें हुकूमत से आसिम स्वाति और सेनेटर मंसूर काकड़, जबकि अपोजिशन से आजम नज़ीर तारड़ और ताज हैदर शामिल किए गए थे। कमेटी में पंजाब और केपी से इलेक्शन कमीशन के 2 अरकान की तकरीर का मामला ज़ेर बहस आना था। हुकूमत और अपोजिशन में आला सतह पर राब्ते बहाल, दोनों अतराफ के अहम रहनुमाओं की बाज़ाब्ता मुलाकात आज होगी। इसी हवाले से बात करेंगे हमारे नुमाइंदे अब्दुल कादिर से। कादिर, बताइएगा कौन कौन से रहनुमा शरीक होंगे हुकूमत और अपोजिशन की जानिब से? देखिए, बर्फ अब पिघलती दिखाई दे रही है। हुकूमत और अपोजिशन में आला सतह राब्ते ये 2-3 दिन से जारी हैं। आपको याद होगा पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास होना था
وہ منسوخ ہوا اپوزیشن کی درخواست پر. اس وقت بھی اپوزیشن نے حکومت سے رابطہ کیا, اور اب یہ جو ابھی 2-3 خبریں آپ نے بتائی ہیں اس کے پس منظر یہی ہے کہ حکومت اور اپوزیشن کے درمیان رابطے بحال ہوئے ہیں. دونوں اطراف کے اہم رہنماؤں کی باضابطہ ملاقات آج ہونے جا رہی ہے. اسپیکر آفس میں یہ ملاقات ہوگی. نام ابھی سامنے نہیں آئے کہ کن کن لوگوں کی ملاقات ہوگی. آبویسلی اس میں اسپیکر قومی اسمبلی اہم کردار ادا کر رہے ہیں. پرویز خٹک, بابر اعوان, اسد عمر, فواد چودھری, یہ وہ لوگ ہیں جو اپوزیشن کے ساتھ رابطے کے نہ صرف حامی ہیں بلکہ ان کے ساتھ انگیجمنٹ بھی ان کی مسلسل ہو رہی ہے. تو گزشتہ روز حکومت نے اپوزیشن کی درخواست پر الیکشن کمیشن ممبران کی تعیناتی کے لیے جو کمیٹی قائم کی گئی تھی اسے بھی تبدیل کر دیا تھا, اور اس میں اپوزیشن کے لوگ جس میں پیپلز پارٹی کے تاج حیدر اور نون لیگ کے اعظم نذیر تارڑ ہیں ان کو شامل کیا گیا تھا, اور سینٹ سیکریٹریٹ کی جانب سے اس کا باضابطہ نوٹیفیکیشن بھی جاری ہوا تھا. تو دونوں اطراف میں رابطے ہو رہے ہیں, اور آج جمعے کے بعد دونوں اطراف کے رہنماؤں کے درمیان اہم ملاقات اسپیکر آفس میں ہونے جا رہی ہے. قادر, بہت شکریہ. وزیراعظم نے پی ٹی آئی کور کمیٹی کا اہم اجلاس آج پھر طلب کر لیا. اجلاس شام 4 بجے وزیراعظم ہاؤس میں ہوگا. ذرائع کے مطابق وزیراعظم پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس منسوخ ہونے پر بھی شرکاء کو اعتماد ملیں گے. کور کمیٹی اتحادی جماعتوں کے تحفظات اور مطالبات کا جائزہ لے گی. قاف لیگ, ایم کیو ایم, کے وی ایم پر تحفظات دور کیے جائیں گے. مہنگائی پر قابو پانے کے لیے اقدامات سے متعلق بھی مشاورت کی جائے گی. اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی حمزہ شہباز کی حکومت پر تنقید. بولے وزیر اعظم پہلے اپنے خلاف جہاد کریں, اسٹے کے پیچھے کیوں چھپ جاتے ہیں. ڈسکا الیکشن پر پنجاب حکومت کے خلاف جہاد کریں, ہم ساتھ دیں گے. کہتا ہے نا کہ میں کرپشن کے خلاف جہاد کروں گا. بھائی اپنے خلاف جہاد کرو, کیوں آپ اسٹے آرڈر کے پیچھے چھپتے ہیں؟ کرپشن کے جو مافیاز ہیں ان کو کابینہ میں ساتھ بٹھاتے ہو. ڈسکا الیکشن میں گزدار صاحب کے خلاف جہاد کر کے پہل کریں نا, ہم آپ کا ساتھ دیں گے. نیازی صاحب, جو آپ نے قوم سے جھوٹ بولے تھے کہ آپ نے قومی جرم کیا, لیکن اب ہم نے قبر باندھ لی ہے. تمام سیاسی جماعتوں کا فرض ہے, سول سوسائٹی کا, کہ اب اس ظلم کے خلاف کھڑے ہو جائیں. لیگ کے دور میں پیٹرول $111 فی بیرل تھا, پرائس تھی $107 فی لیٹر پیٹرول. آج انٹرنیشنل آئل کی $84 فی بیرل ہے. پیٹرول کی پرائس کیا ہے؟ $145 فی لیٹر. یہ جھوٹ بولتے ہیں. شدید ترین گیس کا بحران دستک دے رہا ہے. تانا دینے والے, تاریخ میں مہنگی ترین LNG خریدی ہے ان لوگوں نے. سپریم کورٹ کراچی رجسٹری نے تجوری ہائٹس کیس کا تحریری حکم نامہ جاری کر دیا. فیصلے کے مطابق 4 ہفتے میں پوری عمارت گرا کر ملبہ اٹھایا جائے. 4 ہفتے کا وقت 29 اکتوبر سے شروع ہوگا. تجوری ہائٹس انتظامیہ عمارت گرانے سے قبل فائلیں اور سامان نکال لے. بکنگ فائلیں کمشنر کراچی کی زیر نگرانی نکالی جائیں. کمشنر کراچی بکنگ فائلوں کی مکمل انوینٹری بنائیں جس میں بکنگ کروانے والوں کے مکمل پتے اور حساب درج کیے جائیں. کمشنر کراچی انوینٹری مکمل کر کے رپورٹ سپریم کورٹ میں جمع کرائیں. بکنگ کروانے والوں کو 3 ماہ میں معاوضہ ادا کیا جائے. تجوری ہائٹس انتظامیہ فیصلے پر عمل درآمد یقینی بنائے. عمل درآمد نہ کرنے پر انتظامیہ کے خلاف کارروائی ہوگی. سعودی عرب پاکستان کو اعلان کردہ مالی معاونت جلد فراہم کرے گا. آئندہ چند روز میں MOU پر دستخط ہوں گے. سعودی سفیر نواف بن سعید المالکی کا اسلام آباد میں APP ہیڈ کوارٹرز کا دورہ. اس موقع پر انہوں نے انٹرویو میں کہا کہ رائل کورٹ سے منظوری اور مفاہمت کی یادداشت پر دستخط کے بعد مالی معاونت فراہم کر دی جائے گی. سعودی عرب پاکستان کو اپنا عزیز برادر ملک سمجھتا ہے. always, stand with Pakistan, always, support Pakistan. Pakistan very dear country for my government. The kingdom now to announcement, to deposit $3 billion in the State Bank, and $1.2 billion will be different payment for the oil. This, will be inshallah soon. Inshallah, this one will be the agreement from the royal court, and inshallah the MOU will be signed through a few days inshallah for the payment and for the the different oil also payment inshallah. وزیر اطلاعات فواد چودھری کہتے ہیں بھارت نے پاکستان کے خلاف غلط اور جعلی پروپیگنڈے کیے. یہ صرف پاکستان کا مسئلہ نہیں ہے, بہت سے دوسرے ممالک بھی اس قسم کے مسائل سے دوچار ہیں. فیک نیوز کے خاتمے کے لیے عالمی سطح پر کوششیں ہونی چاہیے. سوشل میڈیا ریگولیشن اور میڈیا کے تحفظ کو یقینی بنانا ہوگا. عالمی سطح پر میڈیا کا ضابطہ اور اقوام متحدہ کی پابندیاں ہونی چاہیے تاکہ کسی دوسرے ملک کے خلاف سوشل میڈیا پر نفرت انگیز خبریں نہ پھیلائی جا سکیں. غیر ملکی سفارت خانوں کے پریس اتاشوں سے گفتگو میں فواد چودھری نے کہا افغانستان سے متعلق
इकोनॉमिस्ट की हालिया रिपोर्ट परेशान कुन है। अफगान अवाम गुर्बत की जिंदगी गुजार रहे हैं। दुनिया को अफगानिस्तान के अवाम की मदद के लिए आगे आना होगा। अफगान खराब सूरत हाल का फायदा आलमी दहशतगर्द तंजीमें उठाएंगी। मुशीर कौमी सलामती डॉक्टर मोईद यूसुफ से 5 रुकनी अमरीकी वफ्द की मुलाकात। वफ्द की क़यादत अफगानिस्तान के लिए नुमाइंदा खुसूसी थॉमस वेस्ट ने की। दोनों फरीक़ैन ने अफगानिस्तान की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। मोईद यूसुफ ने कहा कि अफगान मर्द, ख़वातीन और बच्चों को इंसानी इमदाद की अशद ज़रूरत है। दुनिया को निज़ाम वज़्र करना होगा कि इमदाद सर्दियों से पहले पहुँच सके। तालिबान को तामीरी मुज़ाकरात में शामिल करने की ज़रूरत है। सियासी खला, अदम इस्तेहकाम दहशतगर्द तंजीमों के लिए फ़ायदेमंद होगा। मज़ीद खबरों रिपोर्ट से एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। और अब बात करेंगे अफगान अबूरी वज़ीर ख़ारजा ने पाकिस्तान और टीटीपी सीज़फायर को खुशाइंद करार दिया है। अमीर मुत्तकी ने पाकिस्तान और टीटीपी मुज़ाकरात के लिए सोहरतकारी की भी तस्दीक की। जुल्करनैन हैदर हमारे साथ हैं, उनसे मज़ीद जानेंगे। जुल्करनैन, आगाह कीजिएगा इस बारे में। जी बिल्कुल, अफगान अबूरी वज़ीर ख़ारजा अमीर खान मुत्तकी ने ISSI में सेमिनार से खिताब करते हुए कहा है कि पाकिस्तान और टीटीपी के माबैन जो सीज़ फायर है उसको हम खुशाइंद करार देते हैं। और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और टीटीपी के माबैन मुज़ाकरात के लिए सहूलतकारी भी फराहम की गई। और ये भी कहा गया कि उम्मीद हम करते हैं कि आने वाले दिन में मुज़ाकरात मज़ीद आगे बढ़ेंगे। तवक्को करते हैं आर्जी जंगबंदी मुस्तकिल अमन मुआहदे में तब्दील हो जाएगी। इस वक्त अफगान सरजमीन में पाकिस्तान मुखालिफ अनासर मौजूद नहीं। अफगान सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं हो रही। हमें समझ नहीं आ रही कि हम कौन सा ऐसा अमल करें जिससे अमेरिका समेत दीगर ममालिक जो हैं वो हमें तस्लीम करें। अफगानिस्तान को बड़ी फौज की जरूरत नहीं है। हम मुख्तसर और बासलाहियत फौज तश्कील देंगे। हमारी हुकूमत वसी और बुनियाद है। हमारी हुकूमत में तमाम कुव्वतें शामिल हैं। सेहत की वजारत और इसके अलावा इदारों में 100% खवातीन वापस आ चुकी हैं। तालीमी इदारों में भी 75% खवातीन वापस ड्यूटी पर आ चुकी हैं। जी बहुत शुक्रिया जुल्करनैन। बरहा रास्त आपको दिखाएंगे वजीर मुमलिकत फारूक हबीब इस वक्त तकरीब से खिताब कर रहे हैं। सर्च है जो उनकी इनोवेशन है उसको फिर हम वैल्यू एडिड की तरफ लेके जाएं, फिर वो एक्चुअलाइज जो है वो होती हुई चीजें नजर आनी चाहिए ऑन ग्राउंड। ये बड़ा मैं समझता हूं कि हमारे लिए एक इम्पॉर्टेंट है। इसके ऊपर जो है वो हमें फोकस करने की जरूरत है। मैं जब यहाँ पर आपके पास आ रहा था तो डॉक्टर साहब के साथ मेरी जो है वो इस हवाले से पुरानी कमिटमेंट थी और मुझे ये था कि मैं अपनी तमाम मसरूफियात के बावजूद अपनी कमिटमेंट को जो है वो ऑनर करूंगा, क्योंकि हमेशा मेरी कोशिश होती है कि जो हमारी यूथ है, जो कि हमारी पॉपुलेशन का 60% है, और ख़ास तौर के ऊपर जो हमारे स्टूडेंट्स हैं, जो कि हमारी कल के हमारे ओपिनियन मेकर्स भी हैं और ओपिनियन मेकर्स के साथ साथ पाकिस्तान के हकीकी मानों में मुमार हैं। आप लोगों ने डिफरेंट फील्ड्स में आगे जाना है, वहां जाके आपने अपना किरदार अदा करना है। उनके साथ जो है वो लाजमी तौर के ऊपर जो है वो बात होनी चाहिए। देखें, दो चीजें, इंसान हमेशा जो है वो स्क्रैच से स्टार्ट करता है। हमेशा कोई शॉर्टकट नहीं है कामयाबी का। कामयाबी का राज ही जो है वो मेहनत है, हार्डवर्क है। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे, बात करेंगे। ऑस्ट्रेलिया T20 वर्ल्ड कप के फाइनल में पहुंच गया। पाकिस्तान जीत ना सका। शाहीनों ने लड़ा दी जान और दिल जीत लिए। ग्रीन शर्ट्स ने टॉस हारने के बावजूद जबरदस्त बैटिंग की, 176 रन का स्कोर कर डाला। पाकिस्तानी टीम ने हार कर भी शायकीन के दिल जीत लिए। मैच के बाद जज्बाती मनाजिर ने चाहने वालों के अफसरदा चेहरों पे मुस्कुराहट बिखेर दी। फैंस कहते हैं टीम लड़कर हारी, हम सब उनके साथ हैं। अहम कैच छोड़ने वाले हसन अली का भी हौसला बढ़ाया। तस्वीर बोल रही हैं, खिलाड़ी कितने दुखी हैं, हमें माफ कर दें। मैच के बाद शादाब खान ने माफी मांग ली। एक चाहने वाले ने लिखा, अपना सर ऊपर रखें, अल्लाह अपनी सख्त तरीन लड़ाइयाँ अपने मजबूत तरीन सिपाहियों को ही देता है। किसी ने अहम कैच छोड़ने वाले हसन अली की तस्वीर लगाई, लिखा, इसकी आंखों में देखो, ये इंटरनेट पर सबसे अफसरदा तस्वीर है। एक ने लिखा, कोई जानबूझकर कैच नहीं छोड़ता, हसन मजबूत रहो। रिजवान की अस्पताल के इंतहाई निगहदाश्त वार्ड में दाखिल होने की तस्वीर सबके दिल छू गई। Rizwan developed a severe chest infection on 9th of November, after which he was admitted to the hospital. क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया का भी ट्वीट, लिखा, ये गैर हकीकी है, कोई ताज्जुब नहीं कि मैथ्यू हेडिन ने इसे जंगजू कहा। रावलपिंडी एक्सप्रेस शोएब अख्तर ने कहा कि टीम जीत जाए, ये था रिजवान का जज्बा। आपने पाकिस्तान टीम का साथ नहीं छोड़ा,
We can't be a bad losers. انہی لڑکوں نے جنہوں نے ہمیں ہوپ دی ہے, امید دی تھی کہ ہم فائنل جیت سکتے ہیں, ان کا ساتھ مت چھوڑیے. ایک تصویر میں شاہین آفریدی اور شاداب کو دکھایا. کبھی کبھی کرکٹ بہت ظالم ہوتی ہے. شکست کے باوجود سوشل میڈیا پر پاکستانی ٹیم کے چرچے ہیں. سچن ٹنڈولکر, انضمام سمیت ملکی اور غیر ملکی سٹارز پاکستانی ٹیم کی تعریف کیے بغیر نہ رہ سکے. کوئی کسی پر انگلی نہ اٹھائے, جو یونٹ بنا ہے وہ ٹوٹنے نہ پائے. میچ کے بعد پاکستان کرکٹ ٹیم کے کپتان بابر اعظم کا کھلاڑیوں کو پیغام. بولے ہم نے بطور ٹیم اچھا نہیں کھیلا, کوئی ایک ذمہ دار نہیں, سب کو دکھ ہے. دیکھنا ہے ہم نے کہاں غلط کیا اور کہاں ہمیں اچھا کرنا چاہیے. دکھ ہے کہ ہم نے کہاں غلط کیا اور کہاں پہ ہمیں اچھا کرنا چاہیے تھا. یہ ہم کی کوئی بھی نہیں بتائے گا, سب کو پتہ ہے, لیکن اس سے ہم نے سیکھنا ہے. ہمارا جو یہ ایک یونٹ بنا ہوا ہے نا, یہ ٹوٹے نہ کوئی کسی کے پہ انگلی اٹھائے کہ اس نے ایسے کر دیا, اس نے ویسا کر دیا, اس نے یہ کر دیا, اس نے وہ کر دیا. ہم نے ایز اے ٹیم نہیں اچھا کھیلا. کوئی کسی پہ انگلی کوئی نہ اٹھائے. ہار گئے, ہاں ہار گئے, کوئی مسئلہ نہیں, لیکن سیکھیں گے, اس سے سیکھیں گے. یہی آگے جو آگے دی کرکٹ, اس میں یہ چیزیں نہیں ہم دہرائیں گے. پاکستان کی جیت پر خوشی تو ہار پر دکھ بھی ہوتا ہے. آسٹریلیا سے نہ جیتنے پر ننا فین رونے لگا. ویڈیو کچھ دیر میں ہی سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی. شیرو, مجھے آپ کے فخر ہے. میرے بابر اعظم, میرے حسن علی, میرے ساری پوری ٹیم, مینجمنٹ سے لے کے اسٹاف تک, میرے محمد حفیظ, شعیب ملک, زندہ باد. ہار جیت ہوتی رہتی ہے. بیٹا حسن علی, بات دل پہ نہیں لگانی, کرٹیسزم کو پازیٹیو لینے, اور انشاءاللہ لوکنگ فارورڈ فار دا فیوچر ٹو سی یو اگین ان دا گراؤنڈ. اچھا برا وقت آتا رہتا ہے, لیکن مجھے آپ پہ فخر ہے جیسا آپ نے ٹورنامنٹ کھیلا ہے, اور پوری قوم کو فخر ہونا چاہیے. ایک دفعہ پھر پاکستان زندہ باد. وزیراعظم عمران خان کا کپتان بابر اعظم اور ٹیم کے لیے بذریعہ ٹویٹ پیغام. وزیراعظم نے کہا, آپ اس وقت کیسا محسوس کر رہے ہوں گے میں جانتا ہوں, کیونکہ میں کرکٹ گراؤنڈ میں ایسی مایوسی سے گزر چکا ہوں. لیکن آپ نے جس معیار کی کرکٹ کھیلی, آپ کو اپنی کارکردگی پر فخر کرنا چاہیے. میچز جیتنے پر جو انکساری دکھائی, اس پر بھی فخر ہونا چاہیے. وزیراعظم نے آسٹریلوی ٹیم کو کامیابی پر مبارکباد دی. T20 ورلڈ کپ کے بڑے میچ پر یابا نیوز کی بڑی ٹرانسمیشن. ہر لمحہ پرجوش میں یونس خان نے کہا کہ ٹیم نے مشکل حالات میں کھیلا, سالوں بعد بھارت کو ہرایا. صرف چند کھلاڑیوں کا آرام دیتے تو زیادہ اچھی کارکردگی ہوتی. تنویر احمد کا کہنا تھا کہ ٹیم بہت اچھا کھیلی, پریشر بہت تھا, لیکن اسپنرز کو بھی کھلاتے تو اچھا ہوتا. اچھی کرکٹ کھیلی پورے ٹورنامنٹ میں, لیکن بات وہی ہے کہ غلطیاں جب آپ کریں گے, ہم بار بار یہی کہہ رہے تھے کہ اس ٹیم کے خلاف اگر آپ غلطیاں کریں گے آپ میچ ہاریں گے. پاکستان نے بہت اچھا کھیلا. اگر آپ سوچیں 19th اوور آپ کا بیسٹ بالر کرا رہا ہے, ہم یہ ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے. 12 رن پڑ گیا اس سے زیادہ. میرے خیال سے ڈیوڈ وارنر کھبا ہے, آپ کو وہاں حفیظ کو لگانا چاہیے تھا. بہت اچھا کھیل ہے, سب نے بہت محنت کی. آج مجھے لگ رہا ہے کہ بھارتیوں کو کیسا لگا ہوگا پہلے دن. مجھے یہ امید تھی کہ پاکستان یہ میچ جیت جائے گا, لیکن اینڈ تک جاتا مجھے نظر آ رہا تھا. آپ حیدر علی کو چانس دیں, آپ کسی بیٹسمین کو ریسٹ کروا دیں. پھر اس کے بعد ہم محمد وسیم جونیئر کی بات کر رہے تھے, آپ شاہین ہو گیا, حارث رؤف ہو گیا, حسن علی ہو گیا, محمد نواز ہو گیا, اس کو کھلائیں محمد نواز کو. جو ہونا تھا وہ ہو گیا, ہماری قسمت میں یہ لکھا تھا. آسٹریلیا نے پاکستان سے زیادہ رن بنا لیے تھے, اس لیے آسٹریلیا ٹیم کو سپورٹ کریں. یہ ٹیم ہماری ہے, بہت اچھا کھیلا, 28 سال بعد انڈیا کو ہرایا, اور جو برانڈ کی کرکٹ ہم نے کھیلی ہے, اٹ واز امیزنگ. پاکستان تھینک یو ویری مچ. مزید خبریں اور رپورٹس ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک. آغا سراج درانی نے گرفتاری سے بچنے کے لیے سپریم کورٹ سے رجوع کر لیا. آغا سراج درانی نے ضمانت قبل از گرفتاری کی درخواست دائر کر دی. سندھ ہائی کورٹ نے سراج درانی کی ضمانت قبل از گرفتاری کی درخواست مسترد کی تھی. آغا سراج درانی نے ضمانت خارج ہونے کے بعد سے رپوش ہے. نیب نے آغا سراج درانی کے وارنٹ گرفتاری جاری کر رکھے ہیں. پاکستان عالمی بون چیلنج کا سامنا کرنے والا پہلا ملک ہے. 600,000 ایکڑ کو جنگلات میں بحال کیا. سینیٹر فیصل جاوید کا بی بی سی کو انٹرویو. کہا, پاکستان
ماحولیاتی تبدیلی کے حل کے لیے پرعزم ہیں، لیکن یہ کام ہم اکیلے نہیں کر سکتے۔ ترقی پذیر ممالک کو سالانہ $10 ارب دینے کے معاہدے پر عمل نہیں ہوا۔ Pakistan is not part of the problem of climate change. However, we have chosen to be part of the solution. Pakistan became the first country in the world to meet the International Bond Challenge. And the challenge was of restoring over 350,000 hectares of land into forest. And Pakistan restored over 600,000 hectares of land into forest. Pakistan is fully committed to play its role. It's the matter of future generations, but we cannot do it alone. COP26 shouldn't be talk. Substantial steps need to be taken. There's a trust deficit which needs to go. Agreement hasn't been fulfilled. $10 billion a year for developing countries. There's no progress made. پنجاب میں ڈینگی کے حملے جاری ہیں، اموات اور کیسز میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ گزشتہ روز پنجاب میں ڈینگی سے مزید 3 افراد انتقال کر گئے، 371 نئے کیسز بھی رپورٹ ہوئے۔ لاہور سے ڈینگی کے 283 مریض سامنے آئے۔ لاہور کے اسپتال میں ڈینگی کے 1357 مریض زیر علاج ہیں۔ اسلام آباد میں مزید 45 افراد ڈینگی بخار میں مبتلا ہو گئے۔ رورل ایریا سے 28 اور اربن ایریا سے 17 ڈینگی کیسز رپورٹ ہوئے۔ وفاقی دارالحکومت میں ڈینگی متاثرین کی تعداد 4292 تک پہنچ گئی۔ سندھ میں مالی چوکیدار اور ڈرائیور کا جعلی ویکسینیشن میں ملوث ہونے کا انکشاف۔ FIA سائبر کرائم سندھ زون کی سکھر میں کارروائی۔ نذیر شاہ سے مزید جانیں گے۔ نذیر، کارروائی سے متعلق بتائیے گا۔ دیکھیں، FIA سائبر کرائم سندھ زون نے سکھر میں کامیاب کارروائی کرتے ہوئے جعلی انٹریاں بنانے والے 3 ملزمان کو گرفتار کیا ہے۔ سربراہ سائبر کرائم سندھ عمران ریاض کا کہنا ہے کہ ملزمان کا تعلق بیسک ہیلتھ یونٹ نیو پنڈ سکھر سے ہے، جو کہ سینٹر میں چوکیدار، ڈرائیور اور مالی کا کام کرتے ہیں، اور ان گرفتار ملزمان میں فیصل، فضل اور حیدر شامل ہیں، اور یہ شہریوں کو ویکسین لگائے بغیر ان کا نام سسٹم میں شامل کرتے تھے، اور گرفتار ملزمان NMIS سسٹم پر جعلی انٹری کرتے تھے، اور کارروائی خفیہ اطلاع پر سائبر کرائم سکھر کی جانب سے کی گئی ہے، اور جو FIA ہے اس کی جعلی کرونا ٹیسٹ اور PCR ٹیسٹ کے خلاف بھی مہم جاری ہے۔ جی بہت شکریہ نذیر شاہ۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوج کی دہشت گردی جاری۔ قابض فورسز نے مزید 2 کشمیریوں کو شہید کر دیا۔ 2 روز میں شہید کشمیریوں کی تعداد 3 ہو گئی۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق بھارتی فورسز نے ضلع کلگام اور سری نگر میں نام نہاد سرچ آپریشن کی آڑ میں کشمیری نوجوانوں کو نشانہ بنایا۔ نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ کسی بھی خبر اور اس کی اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ARY نیوز۔